نواز شریف کی ریلی پنجاب ہاؤس اسلام آباد سے نکلی تو جہاں دوسرے لیگی رہنما کارکنوں کا لہو گرماتے رہے، وہیں ریلی میں شریک ماروی میمن نے انوکھا انداز اپنایا، کہیں گاڑی اور کہیں سٹیج پر کھڑے ہو کر شیر شیر کے نعرے لگواتی رہی۔ راول پنڈی ہو یا جہلم، گجرات ہو یا گجرانوالا، ہر جگہ ماروی میمن کارکنوں کی توجہ کا مرکز بنی رہی۔ ماروی میمن نے شیر کے ساتھ پوز بنوائی۔ جی ٹی روڈ کے پورے سفر کے دوران ماروی میمن کا جوش دیدنی تھا، جسے دیکھ کر کارکنوں کو بھی خوشگوار حیرت ہوتی رہی۔ شیر!